बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम है न्यूज़ सेशन और मैं हूं इस प्रोग्राम की मेज़बान सिद्रा मुनीर। नाज़रीन, हर रोज़ की तरह आज भी प्रोग्राम में 3 हिस्से होंगे। 3 हिस्सों में 3 टॉपिक्स पर हम डिस्कशन करेंगे और प्रोग्राम के पहले हिस्से में जिस टॉपिक पर हम बात करने वाले हैं वो है जी डिस्कोर्स की निजकारी के हवाले से। ये मामला है जी चीन, कतर, सऊदीया और तुर्की की सरमायाकार जो कंपनीज़ हैं उन्होंने दिलचस्पी का इजहार कर दिया है और निजकारी कमीशन हुकाम के मुताबिक डिस्कोर्स की निजकारी में मुख्तलिफ ममालिक जो हैं वो ना सिर्फ अपनी सरमायाकारी करना चाह रहे हैं बल्कि वो इंटरेस्ट भी शो कर रहे हैं। क्या हमारे यहाँ इसके बाद बिजली का निज़ाम बेहतर हो जाएगा? क्या हमारे यहाँ इसके बाद जो है वो बिजली के सिस्टम से जुड़े जो मसाइल हैं वो ख़त्म हो जाएंगे? इन सारे मामलात पे एक्सपर्ट राय जानने के लिए हसनात खान साहब हमारे साथ मौजूद हैं। आप माहिर तवानाई हैं सर, आपको खुश आमदीद कहते हैं। बहुत शुक्रिया आपके टाइम का। सबसे पहले तो सर, ये जो खबर आ रही है कि चीन है, कतर है, सऊदी अरेबिया है और तुर्की की जो कंपनीज़ हैं वहाँ से सरमायाकारी की कुछ ऑफर्स आ रही हैं, किस तरह से देखेंगे इस खबर को हम? अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया आपकी इनविटेशन जी वालेकुम अस्सलाम। फर्स्ट ऑफ ऑल तो मैं ये बताना चाहूँगा कि ऑफ कोर्स जो आपका सवाल है उसके ऊपर तो हमें बड़ी अच्छी नज़र से देखना चाहिए एंड वी वेलकम एनी काइंड ऑफ इन्वेस्टमेंट्स फ्रॉम ऑल आवर फ्रेंडली कंट्रीज। तो ये तो अच्छी बात है कि कोई इन्वेस्टमेंट करना चाह रहा है पाकिस्तान में और वो भी ऐसी अपनी कंपनीज के ऊपर करना चाह रहे हैं जो कि पाकिस्तान में इस टाइम खसारे पे चल रही हैं और आज से नहीं बड़े सालों से खसारे पे चल रही हैं और जिसका रीजन ऐसा नहीं है कि कोई पाकिस्तान का इशू है या कोई जनरेशन का इशू है या डिस्ट्रीब्यूशन का इशू है। ये नाअहली हमारे इस अदारे की ही है जो कि डिस्कोस हैं, जिसमें आइस्को है, गेपको है, फेस्को है, लेस्को है, सब है। जिसमें जो प्राइवेटाइजेशन के लिए जो फर्स्ट मोस्ट कंपनीज को आगे रखा गया है दैट इज आइस्को, फेस्को एंड गैपको। और जिस तरह पाकिस्तान में पीटीसीएल की निजकारी की गई थी, प्राइवेटाइजेशन हुई थी और आज आप देख सकते हैं पीटीसीएल का जो रोल है या जो पीटीसीएल के अपने स्टैंडर्ड्स हैं वो खुद मुंह बोलते हैं कि वो क्या व्हाट इज द रीजन बिहाइंड के आज आपको पीटीसीएल आपने हर घर पे आप उसकी इंटरनेट देखते हैं। ठीक है, आप लैंडलाइन नहीं देखते लेकिन इंटरनेट आपको पीटीसीएल का ही मिलता है और पीटीसीएल की बड़ी अच्छी सर्विसेज हैं आपकी, हर वक्त आपको 11th आवर पे भी जो आपको सर्विसेज उसकी मिलती हैं। तो प्राइवेटाइजेशन की तरफ हमें जाना चाहिए, ये तो सवाल नहीं होना चाहिए बल्कि ये सवाल होना चाहिए कि इतनी हम लेट क्यों हो गए हैं और क्या अभी भी हो पाएगी या जो अभी एहतजाज स्टार्ट हुआ है हम उसके नजर हो जाएंगे। हसनात खान साहब, ये जो एहतजाज की आपने बात की है माजी में भी मेरा ख्याल है कई साल हो गए हैं मुझे भी देखते हुए सुनते हुए कि जैसे ही निजकारी की बात आती है तो फ़ौरन से पहले जो वापडा हाइड्रो इलेक्ट्रिक यूनियंस के लोग हैं वो तमाम के तमाम सड़कों पर निकल आते हैं, रोड्स बंद करते हैं कि अगर निजकारी होगी तो फिर हमारा फ्यूचर क्या होगी। मुझे तो एक पॉइंट ये बता दीजिए, ऑब्वियसली उनको भी अपने कंसर्न्स मौजूद हैं, सारी ज़िंदगियाँ उन्होंने इस इदारे को दे दी, अब कोई भी प्राइवेटाइज करेंगे तो फिर इन लोगों का या तो इन लोगों को तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जाए, ऐसा कोई प्लान होना चाहिए। माजी में क्या होता रहा और आने वाले वक्त में अगर निजकारी होती है तो क्या इन लोगों को निकाल दिया जाएगा? वो वाकई सही एहतजाज कर रहे हैं? नहीं, ऐसा निकाला तो बिल्कुल नहीं जाएगा, लेकिन एडिक्वेट जो स्ट्रेंथ होती है जिसकी जरूरत होती है एक इदारे को वो रखी जाएगी। ठीक है, जो स्ट्रेंथ किसी भी इदारे के चलने की जरूरत है वो रखी जाती है। हाँ, हम ये चाहेंगे कि जो पाकिस्तान में के इलेक्ट्रिक के साथ हुआ, के इलेक्ट्रिक इज आल्सो प्राइवेटाइज्ड, तो वो चीजें जो वो उससे हमें सबक सीखना चाहिए और वो काम हमें इस प्राइवेटाइजेशन के अंदर नहीं करने चाहिए। तो के इलेक्ट्रिक प्राइवेटाइज हुई, हाँ ठीक है, उसके हालात सेम नहीं है, मतलब ठीक तो उसके हालात भी नहीं है बट उसके कुछ चीजें उसकी बेहतर हैं। अगर उसके आप स्टैंडर्ड्स की तरफ जाते हैं तो वो बेहतर है। जो वो खुद बिजली बनाती है, खुद बेचती है, उसकी तरफ कुछ चीजें उसकी पॉजिटिविटी भी है उसकी। तो हम जब भी अगर प्राइवेटाइजेशन होती है इस पे जो वर्किंग कर रहे हैं हम बिल्कुल इस जो हमारी प्राइवेटाइजेशन कमीशन है उसको हम जरूर ये रिक्वेस्ट करेंगे कि वो गलतियां ना की जाएं जो हमने के इलेक्ट्रिक के साथ की हैं। और सेकेंडली जो आपका सवाल था कि क्या ये लोगों को निकाला जाएगा या कोई इशू आएगा, नहीं ऐसा कोई इशू नहीं आएगा। जो काम ठीक कर रहे हैं उनके लिए कोई मसला नहीं है। हाँ, एक ये मसला भी है पाकिस्तान में, कोई भी जो हमें ये माइंडसेट को चेंज करना चाहिए कि कोई भी गवर्नमेंट अदारा है, अगर गवर्नमेंट अदारे में कोई भी इंसान आता है तो वो ये सोच के आता है कि बस वो ताहयात सारी जिंदगी वहीं पे काम करेगा, ऐसा होना नहीं चाहिए। तो ये माइंडसेट जब आप बना के किसी भी अदारे के अंदर आएंगे तो फिर वन डे जब भी प्राइवेटाइजेशन होनी है या कोई भी इशू आना है तो उसमें मसला
पैसा तो आएगा फिर। ठीक, हसनात खान, आपने बड़ी अच्छी बात की है कि प्राइवेटाइजेशन जब भी होती है हमारे सरकार के इदारों की तो हम क्वेश्चन मार्क लगाते हैं। क्वेश्चन मार्क इसलिए भी हम लगाते हैं कि जैसे ही वो इदारे, हम PIA की बात करते हैं, आपने PTCL की बात कर दी है, फिर के इलेक्ट्रिक हमारे पास, स्टील मिल की हमारे पास, ये तमाम मिसालें मौजूद हैं। हम अपने सिस्टम को क्यों नहीं बेहतर कर लेते? यही पाकिस्तानी हैं, यही लोग हैं जो प्राइवेट कंपनीज में काम करते हैं। बिहेवियर बिल्कुल मुख्तलिफ है, सरकार के इदारों में बिल्कुल बिहेवियर मुख्तलिफ है, एहतसाब का कोई अमल नहीं है। और वहाँ पर भी जैसे आप कह रहे हैं कि ताहयात लोगों की नौकरियाँ पक्की हैं, उनको कोई कुछ कहने वाला नहीं है, कोई गलती हो भी गई तो डिपार्टमेंटल इंक्वायरी करके बचा लिया जाता है। हम सिस्टम की तब्दीली की तरफ, सिस्टम में रिफॉर्म्स की बातें तो कर रहे हैं, हम वहाँ पर तब्दीली क्यों नहीं लाते, बजाय इसके कि जो सरकार के अपने इदारे हैं, अपनी प्रॉपर्टीज़ हैं, उनको प्राइवेटाइज करते रहे। मैं आपको थोड़ा सा हायरार्की बताता हूँ पाकिस्तान में, जो मैंने आज तक 15 साल में देखा है कि जो बच्चा एक यूनिवर्सिटी से निकलता है तो वो SDO लगना चाहता है, और वो ताहयात वहां पे SDO लगना चाहता है और कहता है मैं वहां से निकलूंगा भी कभी नहीं। सही। अब जब SDO लगते हैं तो SDO से ही वही लोग जो हैं वो हमारे पास नेपरा में आते हैं, डायरेक्टर लेवल पे आते हैं। एक्सीएन लेवल के लोग जो हैं वो हमारे पास नेपरा के अंदर DG लेवल पे आ जाते हैं। और जो मेंबर्स लेवल के लोग हैं, तकरीबन कुछ 60 to 80% जो मेंबर्स आते हैं पाकिस्तान में, जो 5 मेंबर्स होते हैं नेपरा के, जो अथॉरिटी है, वो अथॉरिटी भी फ्रॉम डिस्को से आई होती है। आइस्को में जिसने सारी उम्र चीफ इंजीनियर, एज अ चीफ इंजीनियर वो रिटायर्ड हुआ, उसने पूरी लाइफ वहां पे गुजारी, और वो नेपरा में आ जाता है, एक अथॉरिटी बन जाता है। अथॉरिटी ने क्या करना है, उसने डिस्कोस को ठीक करना है। सही। इसी तरह मिनिस्ट्रीज के अंदर भी जो है बहुत ज्यादा कोटा या बहुत ज्यादा लोग जो हैं वो डिस्को से आ रहे होते हैं। बिल्कुल आ रहे होते हैं। इसी तरह ADB के जो MDs होते हैं, अक्सर MDs जो हैं वो डिस्को से आए होते हैं। तो ये बड़ा इशू होता है कि जो डिस्कोस को आपने अगर ठीक करना है, और जिसने ठीक करना है वही डिस्को से आएगा, तो वो कैसे कर सकेगा ठीक। अब दूसरा इशू ये है कि जो आपने बताया है कि हम अगर यहाँ रिफॉर्म्स लेकर आते हैं, बहुत कोशिश कर रहे हैं, हमें पता है कि मिनिस्ट्री में एक पूरा ग्रुप है जो कि बहुत कोशिश कर रहा है एट द मोमेंट भी कि रिफॉर्म्स लेकर आए, खास तौर पे नेट मीटरिंग या नेट बिलिंग के जो इश्यूज हैं उसमें रिफॉर्म्स लेकर आए, क्योंकि भाई बहुत बड़ा चंक है, बहुत बड़ा कस्टमर है जो नेट बिलिंग की तरफ जा रहा है, काफी ज्यादा अमाउंट ऑफ मनी है जो कि सर्कुलेट हो रही है, लेकिन उनको भी काम करने नहीं दिया जा रहा। अगर वो कोई कहते भी हैं तो नीचे टिकर डाउन होती ही नहीं है, उनकी रिक्वेस्ट, मतलब मिनिस्ट्री की रिक्वेस्ट भी टिकर डाउन नहीं होती, उनको भी इश्यूज देखने पड़ रहे हैं। द रीजन बिहाइंड कि जो CEO है, जो मालिक है डिस्को का, वो गवर्नमेंट है। सही। ठीक है, उसको उसके पैसे यहाँ से जा रहे हैं, वहां से जा रहे हैं, उसको प्रॉफिट का कोई इशू नहीं है। अगर मैं कभी, मतलब कोई बिजनेसमैन आता है, कोई बिजनेसमैन ने अगर कोई प्राइवेटाइजेशन करनी है और वो मालिक बनता है डिस्को की, तो वो तो कभी भी कुंडे लगने देगा ही नहीं। आज की डेट में कोई कुंडा नहीं लग सकेगा, कोई चोरी नहीं हो सकेगी, कोई लॉसेस जो है वो उनको खत्म करेगा। क्यों खत्म करेगा? उसको नुकसान हो रहा है। PTCL भी ताहयात चलता रहा था, गवर्नमेंट के पास ही था, लेकिन नुकसान में गया। क्यों? क्योंकि कोई बंदा देखने वाला नहीं कि प्रॉफिटेबल है या नहीं है। जब प्रॉफिट्स को आपने सर्कुलेट कर लेना है FBR के थ्रू इन एनी शेप ऑफ टैक्सेस, जो आपके इश्यूज हैं, जो आपके लॉसेस हैं, वो टैक्सेस से पूरे किए जा रहे हैं। वो फ्यूल के ऊपर लेवी बढ़ा देते हैं, वो सोलर के ऊपर टैक्स की बात कर देते हैं, तो वहां से पैसे रिकवर कर लेते हैं, और जो ये इश्यूज हैं उनको आप सॉल्व नहीं करते। तो जब तक कोई बंदा, एक मालिक नहीं आएगा या कोई प्राइवेटाइजेशन चीजें नहीं होंगी, तो वो जब तक प्रॉफिटेबल नहीं चलता तो वो कुछ चला नहीं सकेगा। अगर कोई बंदा लेता है और नहीं चला सकता तो वो बेच देगा। हसनात खान, मुझे ये बताइए कि जैसे आपने कहा कि जो सरकार के मामलात हैं, यहाँ से सिस्टम से ये चीज़ें निकलेंगी तो हालात बेहतर हो जाएंगे। मुझे ये बताइए कि आप प्राइवेटाइजेशन के हक में नज़र आ रहे हैं कि इदारे ठीक हो जाते हैं। के इलेक्ट्रिक की मिसाल आपने भी दी कि मामलात ठीक नहीं हुए। दूसरी जानिब अगर इब्तदाई तौर पर फेस्को है, गैपको है, आइस्को हैं, ये 3 डिस्कोस को प्राइवेटाइज करने की बात हो रही है। अगर ये प्राइवेटाइज होती हैं, सबसे पहले तो ये जितने भी एक्स्ट्रा टैक्सेस हैं, कोई टीवी का टैक्स है, कोई टीवी के बिल का टैक्स है, वो तमाम टैक्सेस क्या हट जाएंगे? अचानक से बिजली की कीमत ज़मीन पर आ जाएगी, क्योंकि ये सारे टैक्सेस तो हम गवर्नमेंट को पे करते हैं। अगर वो प्राइवेटाइज हो जाएंगी तो फिर हम वो सारे टैक्सेस क्यों पे करेंगे? जी बिल्कुल नहीं करेंगे। जाहिर बात है, जब गवर्नमेंट प्राइवेटाइजेशन जो अदारा है, जो ये कमीशन काम कर रहा है इसके ऊपर, तो उसने पूरा एक टेंडर बना के, एक RFP बना के देना है। ऐसा नहीं होता कि जो प्राइवेटाइज करते हैं तो हर चीज जो है वो दूसरा मालिक बन जाता है। बहुत सी चीजें ऐसी होती हैं जो स्टिल गवर्नमेंट के पास ही रहती हैं। बहुत से एस्पेक्ट्स ऐसे होते हैं जो कि स्टिल गवर्नमेंट के पास ही रहते हैं। द सेम वे जो कि अभी PTCL में भी ऐसे ही है और PI के साथ भी ऐसे ही है। तो अगर हम प्राइवेटाइजेशन की तरफ जाते भी हैं तो बिल्कुल ऐसा ही है कि ये कोई इतना छोटा काम नहीं है, इतना आसान काम नहीं है। अगर इसमें कोई गलती हमने वही की
हैं जिस तरह हमने के इलेक्ट्रिक के साथ शायद की हैं, और काफी सालों से हम देख रहे हैं कि उसको भी एक हम मॉडल नहीं बना सके, रोल मॉडल नहीं बना सके। अगर हमने उसको प्राइवेटाइज किया तो आज हम 100% ये नहीं कह सकते कि दैट इज अ रोल मॉडल। हाँ, उसमें बहुत से बेहतर चीजें हैं, लेकिन वो चीजें टुवर्ड्स आवाम की तरफ नहीं है। वो भी क्योंकि एक बिजनेसमैन है, एक बिजनेस चला रहे हैं वो लोग, तो उसको उस तरफ से लेके जा रहे हैं। तो ये गवर्नमेंट को एक क्या कहते हैं, पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के तौर पे इसको प्राइवेटाइजेशन की तरफ लेके जाना चाहिए, ना कि बिल्कुल इसको प्राइवेटाइज कर देना चाहिए, ताकि अपना रोल भी रहे, शेयर होल्डिंग भी रहे गवर्नमेंट की, और जो अपना अदारा है उसको हम चला सकें, उसको ठीक भी कर सकें। हसनात खान साहब, आपने जो बातें की हैं कि जैसे पीआईए की हम बात करते हैं 30% जो है वो गवर्नमेंट के शेयर्स हैं और 70% हमने सेल किए हैं, और बिल्कुल इसी तरह 51 से 100% शेयर इन डिस्कोज की भी मतलब फ़रोख्त होने की बात हो रही है। अगर गवर्नमेंट का इंटरफेरेंस बीच में रहेगा, इट मीन्स कि हम जो पहले से टैक्स दे रहे हैं गवर्नमेंट तो अपना हिस्सा बीच में से लेते रहेंगे, फिर सिस्टम कैसे बेहतर होगा? या तो उसको प्रॉपर प्राइवेटाइज कर दिया जाए ताकि पूछने वाला हो कि भाई आप सहूलत क्या दे रहे हैं और लोगों को क्या मिल रहा है। ये तो ना उधर के रहेंगे ना उधर के रहेंगे, ऐसा नहीं हो जाएगा कुछ? नहीं, देखिए, जब भी एक ये तो इशू है कि जब एक पूरा एक प्लान बनाएगी जो प्राइवेटाइजेशन है, उस प्लान के अंदर ये चीजें होनी चाहिए कि ठीक है, जो बिजनेस कर रहा है उसने अपना नेटवर्क को ठीक करना है। तो जो डिस्कोर्स के पास नेटवर्क है, जो बिलिंग है, जो पैसे रिकवरी करनी है, अब इसके अंदर ये चीजें होती हैं, जैसे आज एक व्हीलिंग चार्जेस आपको पता है, जैसे एक व्हीलिंग स्टार्ट हुई है पाकिस्तान में, जो सीटीबीसीएम कर रही है, इसमो का दायरा कर रहा है, तो वो क्या कर रहा है, वो व्हीलिंग चार्जेस ले रहा है बिजली को व्हील करने के लिए, और व्हीलिंग चार्जेस डिस्को के पास जा रहे हैं। ठीक है, तो जो भी प्राइवेटाइज करेगा, जो खरीदेगा, वो अपने इस नेटवर्क को ठीक करेगा, और वो नेटवर्क के चार्जेस उस यूनिट रेट के अंदर लेगा। ऐसा नहीं कि 100% पैसे जो हैं वो उसको चले जाएंगे, बाकी पैसे जो सीपीपीजी है, जो आईपीपीज हैं, जो उनकी रिकवरी है, वो पैसे तो वहां जाने जाने हैं। उसके अलावा जो आप डिस्को इज जस्ट अ नेटवर्क, डिस्को इज जस्ट अ नेटवर्क, ठीक है, डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क है। तो उस डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क को चलाने का, उसमें लॉसेस को ठीक करने का, उसके अंदर जो इश्यूज हैं, उसके अंदर जो चोरी है, थेफ्ट है, उसको ठीक करने के जो सारे काम होंगे, सारे चार्जेस होंगे, वो प्राइवेटाइज की तरफ जाएंगे। लेकिन जब आपने गवर्नमेंट ने अपने जो पैसे पूरे करने हैं वो तो करेगी, मतलब जो उसने टैक्स लेना है वो बिलेगी, जो उसने फिक्स चार्जेस लेने हैं, जो आईपीपीज को पालना है वो भी पाले जाएंगे, वो सब कुछ तो वैसा ही रहेगा। हसनात खान साहब, मुझे ये बताइए कि अगर प्राइवेटाइज हो जाता है मामला, ये इतना आसान नहीं है, क्योंकि कोई 20, 22, 25 साल तो हो गए हैं ये प्राइवेटाइजेशन की, शायद इससे ज़्यादा ही टाइम हो गया है बातें हमें सुनते हुए। ये इतना आसान काम नहीं है। दूसरा ये कि आपको लग रहा है कि वाकई ही इतनी संजीदगी आ गई है कि प्राइवेटाइज कर दिया जाएगा, पहले पीआई जैसे हो गई तो अब इनको भी आहिस्ता आहिस्ता जो है वो प्राइवेटाइजेशन की तरफ लाया जाएगा? और दूसरा मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन, आवाम के लिए आसानी होगी, मुश्किलात बढ़ जाएंगी, आवाम का क्या होगा? जैसे देखा गया ना, जब पीटीसीएल भी प्राइवेटाइज हुई थी ना, तो आवाम के लिए ऑन स्टार्ट तो मुश्किल हुई थी। जैसे कोई बिजनेस सर्विस को संभालेगा, डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क अपना देखेगा, तो जहां पे उसके लॉसेस हैं उनको रिकवर करेगा, जहां पे उसकी थेफ्ट है उसको रिकवर करेगा, ठीक है, जहां पे उसको नेट मीटरिंग के या नेट बिलिंग के इश्यूज हैं उसको भी ठीक करेगा। लेकिन दैट इज आल्सो अ वेरी बिग थिंग, जिसको गवर्नमेंट को अभी से ठीक करना है, या देखना है उसको कि वो कैसे आगे लेके चलेगी। जैसे अगर मेरे घर पे मीटर, मेरे पास नेट मीटर है, मेरे पास ग्रीन मीटर है, तो मैं बिजली नहीं दे रहा, अगर मैं बिजली नहीं दे रहा तो ये एक डिस्को को नुकसान तो हो रहा है, क्योंकि उसका जो बैक एनर्जी है वो मेरे डोर स्टेप पे पड़ी है, जो मैं यूज नहीं कर रहा, जो उसके नेटवर्क के मैं पैसे नहीं दे रहा। लेकिन अगर ये प्राइवेटाइज करता हूँ तो ये प्राइवेटाइजेशन के ऊपर जो एक इसका मालिक आएगा नया, तो वो तो मुझे नेट बिलिंग नहीं करने देगा, वो कहेगा कि तूने मेरी बिजली नहीं लेनी तो मैं कनेक्शन काट देता हूँ। तो ये थोड़े से इश्यूज हैं जो कि आगे आवाम को बेयर करने पड़ेंगे। इसका मतलब है सोलराइजेशन पे जो लोग चले गए हैं पहले, तो उनको टैक्सेस लगने का खौफ है, लेकिन जैसे प्राइवेटाइज हो जाएगा मामला तो उनके लिए मुसीबत मजीद बढ़ने वाली है। हसनात खान, आप हमारे साथ मौजूद रहे, बहुत शुक्रिया, आपने हमें टाइम दिया। लेकिन कई बार पहले भी हमने देखा कि डिस्कोज की निजकारी होगी, प्राइवेटाइजेशन होगी, मज़दूर बाहर आते हैं, वर्कर्स रूट्स पे निकलते हैं, कहीं ना कहीं अपने भी मफादात मौजूद होते हैं, क्योंकि एक बड़ी तादाद है ऐसे लोगों की, ऐसे पार्लियामेंट में मौजूद ओहदेदारों के जिनके पूरे पूरे गांव चोरी की बिजली पे चल रहे हैं, और वो जो है वो महीना 1000-2000 रुपये हर घर से ले रहे हैं। और ये लाहौर से मुल्हिका गांव है, ये कहीं दूर की मैं बात नहीं कर रही। तो फिर कैसे इस सारे सिस्टम को समेटा जाएगा? अगर पंजाबी में कहा जाए तो खलारा बहुत ज़्यादा पड़ा हुआ है, कट्टे बहुत ज़्यादा खुले हुए हैं, जिनको बांधने के लिए, उस खलारे को समेटने के लिए बहुत दिल जिगरा भी चाहिए और बहुत टाइम भी चाहिए। मुझे ब्रेक पे जाना है, वापस आएंगे, कुछ मज़ीद मामलात पे बात करेंगे। ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपको खुश आमदीद कहते हैं। नाज़रीन, बात करते हैं जी स्टूडेंट के हवाले से, क्योंकि हमारे यहाँ जैसे ही बच्चा पैदा होता है तो पेरेंट्स ये चाहते हैं कि ये डॉक्टर बन जाए,
وہ بچہ ہو یا بچی ہو. اب پیرنٹس یہ سوچ کے نہیں اسے ڈاکٹر بنانا چاہتے کہ یہ مسیحا بنے گا, لوگوں کی مدد کرے گا, کسی نہ کسی کے لیے آسانی ہو جائے گی, بلکہ وہ یہ سوچتے ہیں کہ یہ اگر اسے ڈاکٹر بنا دیا تو یہ ایک طرح کی گھر کی ایک فیکٹری ہو جائے گی, کہیں نہ کہیں اچھی نوکری بھی مل جائے گی, نہیں بھی ملے گی تو کوئی چھوٹا موٹا کلینک کھول کر بیٹھ جائے گا, تو پیسے چھاپنے والی ایک طرح کی مشین. یہ ہمارا کامن مائنڈ سیٹ ہے بچوں کو ڈاکٹر بنانے کے پیچھے. لیکن اب یہ سامنے آ رہا ہے کہ جو ہمارے طلباء و طالبات ہیں ان کی شاید عدم دلچسپی ہو گئی ہے کہ میڈیکل اور ڈینٹل کالجز کی 743 نشستیں خالی رہ گئی ہیں. ایک وقت ہوتا تھا کہ اتنا میرٹ ہائی ہوتا تھا کہ بچوں کو ایڈمیشنز نہیں ملتے تھے, کالجز کی تعداد بھی کم تھی, لیکن کالجز کی تعداد بڑھ گئی ہے, پرائیویٹ کالجز نے بہت زیادہ جگہ لے لی ہے, لیکن اس کے باوجود سیٹس بہت زیادہ بڑھ گئی ہیں, لیکن اس کے باوجود جو سرکار کے ادارے ہیں وہاں پر اتنی بڑی تعداد میں نشستوں کا خالی ہونا کس طرف نشاندہی کر رہا ہے, یہ معاملہ کیا ہے, سمجھنے کی کوشش کریں گے. ڈاکٹر اظہار احمد چودھری ہمارے ساتھ موجود ہیں, صدر ہیں آپ پاکستان میڈیکل ایسوسی ایشن پاکستان کے. سر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں, بہت شکریہ آپ کے وقت کا. سر پہلے تو یہ بتائیے کہ یہ ایک وقت ہوتا تھا میرٹ ہی نہیں پورا ہوتا تھا, بچوں کے خواب روتے دھوتے جو ہے وہ رہ جاتے تھے کہ ہم نے میڈیکل میں ایڈمیشن لینا ہے, اور اب سیٹیں خالی رہ رہی ہیں, اسٹوڈنٹ نہیں آ رہے. لیکن میرا خیال ہے آپ کا یہ تصور کافی حد تک غلط ہے. میرٹ بہت زیادہ بڑھ گیا ہے. ہمارے وقتوں میں تو ایڈمیشن جس کے بھی 70-80% مارکس آتے تھے وہ 200% جانسن میڈیکل کالج میں داخل ہوتا تھا. آپ سن کے حیران ہو جائیں گی کہ اس مرتبہ جو لاسٹ میرٹ تھا ہمارا رحیم یار خان میں سرکاری میڈیکل کالج میں وہ 90% کے لگ بھگ تھا. اتنا تو ہم نے کبھی تصور میں نہیں کیا تھا کہ ہمارے وقتوں میں ٹاپرز ہوا کرتے تھے وہ 89-90% پہ ہوا کرتے تھے, اور ہم بآسانی 70-75% والے سرکاری میڈیکل کالجز میں باوجود کہ اس وقت تعداد کم تھی سرکاری میڈیکل کالجز کے ہم داخل ہو جاتے تھے. پہلا تصور تو آپ یہ درست کر لیجئے کہ پہلے سے زیادہ لوگوں کا ذوق اور شوق بڑھ گیا ہے, خواہش بڑھ گئی ہے, تعداد بھی زیادہ ہو گئی ہے, کمپٹیشن بھی زیادہ ہو گیا, میرٹ بھی ڈیفیکلٹ کر دیا, لیکن لوگوں نے اس کے لیے اپنی جستجو پہلے سے بڑھتی ہوئی ہم نے دیکھی ہے. لیکن حکومتی جو غلط پالیسیز ہیں اس کی وجہ سے جس بات کی آپ نے نشاندہی کی ہے, ہم پچھلے سال بھی انہی دنوں میں جب یہ داخلوں سے پہلے کی بات ہے یا داخلوں کے دورانیے میں ہم نے اپنا فرض سمجھتے ہوئے حکومت وقت کو ایک جو بہت اللیگل اور انلافل پی ایم ڈی سی کے رول میں ایک سکم تھا جو کہ انہوں نے اس وقت ایک گلوبلی اس کو فالو کرتے ہوئے میرے اندازے میں کہ ہم اس وقت اس کے متحمل نہیں تھے, انہوں نے کمپیوٹر بیسڈ انٹری ایگزامینیشن کا ایک ترویج کیا اس وقت, جو کہ ان کی صلاحیتوں سے بیونڈ تھا, انہیں کیپیسٹی نہیں تھی اس وقت. انہوں نے اس وقت نیشنل اسمبلی سے قانون سازی کرتے ہوئے یہ ایک سکم بیچ میں چھوڑ دیا کہ یہ 3 سال تک ویلڈ ہوگا. وہ کمپیوٹر بیسڈ ایگزامینیشن کے ساتھ منسلک تھا کہ اگر کمپیوٹر بیسڈ ایگزام ہوتا یونیورسلی گلوبلی مینس کے پورے پاکستان میں یک وقت ہوتا, میرٹ ہوتا, تو وہ ویلڈ تھا. انہوں نے کمپیوٹر بیسڈ جو ایگزامینیشن ہے اس کو تو چھوڑ دیا, اور پچھلے 20-22 سال سے جو پیپر ریٹن ایگزامینیشن تھا, اینول ایگزامینیشن ہم کہتے تھے میرٹ اسیسمنٹ کے لیے لیا جاتا تھا, اس کی بنیاد پہ دوبارہ واپسی کی. ہم یہ کہتے تھے کہ یہ آپ نے سکم بیچ میں چھوڑا ہوا ہے, آپ اس کی اصلاح کر لیجئے, کیونکہ اس کی بنیاد پہ ہم کسی ایک اینول انٹری ایگزام کو 3 سال کے لیے ویلڈ نہیں کر سکتے, کیونکہ وہ جو قانونی طور پہ یا آئینی جو ایک سکم تھا کہ ایکول اپرچونٹی اور ایکول فیئر ٹریٹمنٹ جون سی تھی وہ مینڈیٹری تھی. کوئی بھی ادارہ ملک بھر میں اپنے ایگزامینیشن کے بنیاد پہ سالانہ داخلہ کرتا ہے, اور اس کا ایگزامینیشن جس دن ختم ہوتا ہے اس دن اس کا میرٹ ڈائی آؤٹ ہو جاتا ہے, ڈٹرمن ہوتا ہے, داخل ہوتا ہے. ایون میں نے یہاں آپ ہی کے پروگرام میں یہاں پوائنٹ آؤٹ کیا تھا کہ جو پی ایم ڈی سی کے زیر انتظام یا کنٹرول میں جو
CMHS के मेडिकल कॉलेजेस जी। हैं, वो भी अपना एनुअल एंट्री एग्जाम लेते हैं, उसके बाद मेरिट बनाने के बाद वो डाई आउट हो जाता है, 3 साल की वैलिडिटी नहीं है। सही। आगा खां भी उसी PMDC के तहत रेगुलेट होता है, उसका भी एनुअल एंट्री एग्जाम है, वो जिस दिन दाखिला होता है उस दिन खत्म हो जाता है, कोई 3 साल की वैलिडिटी नहीं है। सही। इस बात को हमने बिल्कुल सर, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं। आप हम यहीं पे हमारे प्रोग्राम में ही मौजूद थे जब हम ये बात कर रहे थे कि जो पिछले वाले स्टूडेंट हैं जिन्होंने पहले पास किया है, पिछले सालों में उनको एडमिशंस नहीं मिले, उन्होंने इस सालों में एडमिशन ले लिए और स्टूडेंट एहतजाज करते रोड्स पे भी निकले थे। बिल्कुल बिल्कुल दुरुस्त फरमाया आपने। हाँ। यही जो आपने अपने इब्तदाइये में बात की है, ये सीटें उस वजह से हमने पॉइंट आउट किया था कि जो लोग उस मेरिट में दाखिल हो चुके हैं उनको किसी तरह से भी नहीं छेड़ा जाना चाहिए। हमने ये पॉइंट आउट किया था, हमने पेशबंदी के तौर पे बताया था कि आप इनको नहीं रोक सकेंगे। इस साल चूंकि पेपर आपका एंट्री एग्जाम थोड़ा सा डिफिकल्ट इंडेक्स में था, वो पिछले साल के लोगों ने जब अप्लाई किया उनका मेरिट बन गया सरकारी मेडिकल कॉलेजेस में, उन्होंने अपने प्रीवियस जो एडमिशन से उसको अबेंडन किया, 1 साल ज़ाय किया और इस गलत पॉलिसी इलीगल और अनलॉफुल सिकुम की वजह से उन लोगों ने जब 1 साल ज़ाय करने के बाद सरकारी मेडिकल कॉलेजेस में मेरिट बना उनका, तो उन्होंने दाखिला ले लिया। ये जितनी सीटें आपने पॉइंट आउट की, ये उस नाहंजारी की वजह से है जो PMDC की नाअहली और नाकामी थी, और मैं उन कानून साज लोगों को भी इसमें मुर्द इल्जाम ठहराऊंगा। हाँ। जिन्होंने हमारी इस बात को बर वक्त टेकअप नहीं किया। अच्छा डॉक्टर साहब, ये देखें, ये 743 सीट्स जिनका मैं जिक्र कर रही थी, ये तो हो गई जी प्राइवेट, लेकिन ये पूरे पंजाब की अगर मैं बात करती हूँ तो पूरी डिटेल है कि जो नारोवाल का मेडिकल कॉलेज है वहाँ पे 58 नशिस्तें खाली हैं। ये सरकार की मैं बात कर रही हूँ, सरकार के इदारे। 259 सीट्स हैं जी बिल्कुल, ये टोटल 259 सीट्स हैं। सरगोदा मेडिकल कॉलेज में 37 है, शेख ज़ैद मेडिकल कॉलेज रहीम यार खान में 36, इसी तरह से पंजाब का फैसलाबाद है, डेरा इस्माइल, मुख्तलिफ जो मेडिकल कॉलेज है वहाँ पे कहीं 17 हैं, 11 हैं, 6 हैं, 23 हैं। तो स्टूडेंट का क्या कसूर है कि नशिस्तें खाली, पूरा साल जो है वो ज़ाया हो रहा है? क्या हो सकता था जो नहीं किया गया? नहीं, ये कसूर की बात नहीं है, ये उनका हक है। हाँ। उन बच्चों ने दिन रात एक करके मेहनत करके पढ़े, और जो हमारी तरह के मुतवस्सित तबके के बच्चे हैं, हाँ। हम जानते हैं कि हमारे बच्चों ने कितनी मेहनत की और इस ख्वाहिश की तकमील में उन्होंने दिन रात एक किया। आज सीटें सरकारी मेडिकल कॉलेजेस में खाली पड़ी हैं। हुकूमत वक्त मेरे ख्याल या तो गफलत में मुब्तला है या उनको इन चीज़ों का पता ही नहीं है। हम ये फौरी तौर पे समझते हैं कि जो सरकारी मेडिकल कॉलेजेस के अंदर सीटें खाली है, हुकूमत फिलफोर जिन बच्चों का मेरिट बनता है उसके लिए एक फौरी तौर पे कमेटी की तश्कील दें और उसकी तरवीज करें कि किस तरीके से इन बच्चों का जिनका हक बनता है उनको इन मेडिकल कॉलेजेस में खाली सीटों के अगेंस्ट लाया जा सके। अब उनका तो एक रिजल्ट आ चुका, वो सेकेंड ईयर में चले गए हैं। तो मैं ये चाहता हूँ कि आप फौरी तौर पर बर वक्त आपने ये प्रोग्राम किया है, और मैं समझता हूँ कि मैं वज़ीर आला पंजाब से भी इल्तमास करूँगा, वज़ीर सेहत ख्वाजा सलमान रफ़ीक साहब से भी इल्तमास हूँ कि इस मामले को फौरी तौर पे लिया जाए, और जिन मुस्तहिक बच्चों का मेरिट बनता है वो इन अपग्रेडेशन की सूरत में या माइग्रेशन की सूरत में फौरी तौर पे सरकारी मेडिकल कॉलेज के अंदर खाली सीटों को फिल किया जाए। और आइंदा के लिए जो एंट्री एग्ज़ाम आना है, मैं चाहता हूँ आपके तवस्सुत से मैं PMDC के लोगों को भी और वफाकी हुकूमत को भी, वफाकी वज़ीर सेहत को भी और प्राइम मिनिस्टर साहब को भी ये इल्तमास करूँगा कि अभी हाई टाइम है कि ये जो एम्बेरसमेंट इस वक्त हम फेस कर रहे हैं आने वाले एडमिशन टेस्ट में, ये जो सुकम है इसको फौरी तौर पे दूर करें। अच्छा डॉक्टर साहब, एक और मामला जो है वो सामने ये भी आया है कि PMDC ने नए मेडिकल और डेंटल कॉलेजेस में नशिस्तों में इजाफे पर भी पाबंदी की सिफारिश की थी कि नशिस्तों में इजाफा ना किया जाए बल्कि पाबंदी जितनी है उतनी ही रखी जाए। नहीं, इसको मैं थोड़ा सा पब्लिक के लिए भी और आप लोगों के लिए भी कि हर चीज़ का एक मायार मुकर्रर किया हुआ कि आपने कितने आपके पेशेंट के लिहाज से, जिसे हम बेड स्ट्रेंथ कहते हैं, कि इतने बेड्स का टीचिंग इंस्टीट्यूशन है और इसकी इस लिहाज से रिक्वायर्ड जो फैकल्टी है, जो प्रोफेसर साहबान, जो टीचर वहाँ बच्चों को पढ़ाते हैं, उनकी रिक्वायरमेंट के मुताबिक हम एडमिशन करने के पाबंद होते हैं। अगर किसी भी मेडिकल कॉलेज में वो रिक्वायर्ड मैंडेटरी जो एक हम कहते हैं प्रिस्क्राइब
کرائٹیریا پورا نہیں ہوتا ہم وہاں پہ اس سے زیادہ داخلہ کرنے کے مجاز نہیں ہے. اگر پی ایم ڈی سی نے اس کو بنیاد بناتے ہوئے چیزوں کو یہ پرپوز کیا ہے تو سٹینڈرڈ مینٹین کرنے کے لیے ہم اس کو کاروباری اس میں نہیں لے کے جانا چاہتے. البتہ میں یہ ضرور کہوں گا آپ کے توسط سے کہ ہمارے الحمدللہ تمام جو سرکاری میڈیکل کالجز ہیں ان میں اتنی گنجائش ہے, اتنے بیڈز ہیں ان کے پاس, اتنی فیکلٹی ہے ان کے پاس کہ ہم ڈاؤ میڈیکل کالج کی طرز پہ پنجاب بھر کے جتنے بھی تمام میڈیکل کالجز میں ہیں اس میں ہم ایوننگ شفٹس جو محدود تعداد میں 100 یا 150 کے قریب ہے ڈاؤ میں, ہم اس کی بنیاد پر جو ہمارے اچھے آؤٹ اسٹینڈنگ میڈیکل کالجز ہیں جہاں فیکلٹی بھی پوری ہے اور ہم سمجھتے ہیں کہ وہ معیار جس کو ہم بنیاد بنانا چاہتے ہیں وہ پورا ہو سکتا ہے, وہاں پہ فوری طور پہ ہمیں سیٹوں کو بڑھانا چاہیے. ڈاکٹر صاحب یہ جو آپ نے فیکلٹی کی بات کی ہے, آپ نے کیپیسٹی کی بات کی ہے, یہ بھی پی ایم ڈی سی ہی بتا رہا ہے. کونسل کے مطابق انہوں نے یہ بتایا ہے کہ ملک کو 3,872 میڈیکل اساتذہ کی کمی کا سامنا ہے اس وقت. اگر تو یہ 26,018 مطلوبہ اساتذہ کے مقابلے میں صرف 22,146 فیکلٹی ارکان دستیاب ہیں. یہ بات میں اس حد تک تو ضرور کہوں گا کہ پرائیویٹ میڈیکل کالجز والے تو جو میرے بھی مشاہدے میں ہے اور 200% درست بات میں وثوق کے ساتھ کہتا ہوں کہ وہ تو عارضی طور پہ لوگوں کو لے کر آتے ہیں, کانٹریکٹ ہوتا ہے, بالکل ایسا ہی, اور وہ اس کو انفارچونیٹلی ایک کاروبار کی شکل دے چکے ہیں. اسی کا ہمیں 90s کی اس میں بہت شدت سے احساس تھا کہ ابھی یہ سب کچھ ہمارے پیشے کے ساتھ انہی صورت میں ہوگا, اور نعوذ باللہ ہم نہیں سمجھتے کہ ابھی ہمارے پیشے میں کسی طرح سے بھی گنجائش ہے کہ ہم اس کو کاروبار کی حیثیت دیں, کیونکہ میرے رب نے اس پیشے کے لیے وعدہ فرما دیا ہے کہ جس نے ایک انسان کو بچایا بلینک چیک ہے پوری انسانیت کو بچانے کا, اور یہی جذبہ کار فرما ہے جو میرٹ ہم لفظ استعمال کرتے ہیں کہ ایف ایس سی کے موقع پہ بچے جو بڑی شان و شوکت اور بڑے وثوق کے اور پراؤڈ کے ساتھ کہتے ہیں کہ ہمیں ڈاکٹر بننا ہے اور میں نے خدمت خلق کرنی ہے. تو یہ جو جذبہ ہے یہ ہمارا آج بھی الحمدللہ جو ٹاپرز ہیں بچے جو اس فیلڈ میں آتے ہیں اسی طرح سے برقرار ہے. جو پرائیویٹ سیکٹر میں جاتا ہے, جہاں پر میں ایک اور چیز پوائنٹ آؤٹ کرتا ہوں کہ ہم نے ہی پریشرائز کیا ہے کہ پی ایم ڈی سی کے قوانین میں اس چیز کی پروویژن ہونی چاہیے کہ شتر بے مہار پرائیویٹ میڈیکل کالجز جو اوور چارجنگ کرتے ہیں, فیس زیادہ لیتے ہیں, ان کے لیے کوئی فیصلہ کیا جائے. موجودہ حکومت نے اس کے اوپر ایک بڑا فرم ڈیسیژن کیا جو ہماری خواہشات سے زیادہ ہے, لیکن انہوں نے ایک فیصلہ کیا کہ ہم 18 لاکھ سے زیادہ سالانہ فیس لینے کی اجازت نہیں دے سکتے. ویری انفارچونیٹلی انہوں نے اس نوٹیفیکیشن کو خود سے ہی عمل درآمد کروانے میں ہینڈز اپ کر دیے ہیں. لیکن ڈاکٹر صاحب سالانہ 18 لاکھ روپیہ فیس وہ یہ کس کی جیب اجازت دے گی؟ یہ بھی تو زیادتی ہے. یہ تو آپ نے ایک ایسی جو ہماری دکھتی رگ اب اس کے اوپر کس کی جیب 18 لاکھ روپے سالانہ؟ آپ کے توسط سے میں مہینے کا 1.5 لاکھ روپیہ تقریباً. میں آپ کے توسط سے ارباب اقتدار کو بھی اور تمام پبلک کو بھی یہ کہتا ہوں کہ وہ 18 لاکھ بھی نہیں لے رہے, وہ 25 لاکھ 26 لاکھ روپیہ اسٹوڈنٹ سے لیتے ہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ جو غریب گھروں کے بچے ہیں جو اپنے شوق کے لیے محنت کرنے کے بعد اس مقام پہ داخلہ لینے کے بعد وہ اپنی جائیداد بیچتے ہیں, اپنی پراپرٹیز کو کہیں کرتے ہیں. تو ڈاکٹر بھی امیر کا ہی بچہ بنے گا جس کی جیب میں پیسے ہوگا, غریب کا بچہ تو ڈاکٹر نہیں بن سکتا. شکر, تھینک یو. آپ نے اب ہماری بالکل ایگزیکٹلی دل کی بات کہہ دی ہے کہ یہ انہوں نے کاروبار بنا دیا. یہ تو ایک سٹیٹس سمبل بن جائے گا ڈاکٹر ہونا. غریب کا بچہ تو ڈاکٹر نہیں سر, وہ تو زمینیں گھر سارا کچھ بیچ دیں, وہ پھر بھی کتنے سال دے دیں گے اتنے پیسے. یہی ہمارا دکھ اور یہی تکلیف تھی, اور ہمارے پلیٹ فارم سے یہی آواز آج تک بلند ہوتی آ رہی ہے, اور انشاءاللہ جب تک ہماری استطاعت ہے, ہماری ہمت ہے, ہم اپنا کردار ادا کرتے رہیں گے. اور آج کے آپ کے توسط سے پھر میں دوبارہ کہتا ہوں کہ حکومت وقت ان دونوں چیزوں پہ توجہ لے کہ پی ایم ڈی سی نے جو ایک فعال ادارہ اس وقت ہے, نو ڈاؤٹس کہ وہ ان الیکٹڈ لوگوں پہ مشتمل ہے, ہینڈ پک لوگوں پہ مشتمل ہے, حکومت ورز کی مرضی سے آتے ہیں اور ان کی پالیسی کو لے کر چلتے ہیں. لیکن حکومت وقت کے پاس تو یہ چوائس ہے کہ وہ کوئی فیصلہ جو عوامی بہتری کے لیے یا ان غریب بچوں کی جن کی محنت ایف ایس سی کے بعد میرٹ کے اس کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے اگر ان کا میرٹ کہیں پرائیویٹ میڈیکل کالجز میں بھی آ گیا ہے, ان کے لیے سبسیڈائز پروگرام کرے, آدھی فیس گورنمنٹ دے, اور وہ جو 18 لاکھ کا فیصلہ انہوں نے کیا ہے اس پہ سختی سے عمل درآمد کروائے. حکومت اس میں بالکل بے بس نظر آتی ہے, اور میں پرائم منسٹر صاحب سے کہوں گا, اور میں ارباب اقتدار جو اس معاملے میں
صاحب حیثیت ہیں جو اختیار رکھتے ہیں کہ اس فوری طور پہ نوٹس لیں. جتنے بھی پرائیویٹ میڈیکل کالجز اس 18 لاکھ سالانہ کی فیس کے فیصلے کو وائلیٹ کرتے ہیں ان کے اچھا ڈاکٹر صاحب سوری ٹو انٹرپٹ, مجھے یہ بتائیے گا چونکہ آپ کا اس فیلڈ سے تعلق ہے سر, یہ تو ہم پرائیویٹ سیکٹر کی بات کر رہے تھے کہ آپ نے کہا کہ 18 لاکھ سے زیادہ نہیں لے سکتے فیس آپ سالانہ, وہ امپلیمنٹیشن ہونا یا نہ ہونا وہ ایک کوشچن مارک لگ گیا. سرکار کے اداروں میں سر میکسیمم کتنی فیس ہے اور منیمم کتنی فیس ہے؟ کس کی؟ سرکار کے اداروں میں ڈاکٹر بننے کی. سرکار کے اداروں میں تو زیادہ سے زیادہ میرا خیال 36,000 روپیہ سالانہ ہے, 3,000 روپیہ مہینہ ہوگا, 2,500-3,000 روپیہ مہینہ, اس سے زیادہ تو نہیں ہے. تو پھر پرائیویٹ میں 18 لاکھ آپ کس طرح سے الاؤ کر رہے ہیں؟ یہ پی ایم ڈی سی سے پوچھا جائے نا کہ انہوں نے کس بنیاد پہ یہ سب کر دیا نا. اگر سرکار کے اداروں میں آپ اتنے مطلب آپ کتنے 100 گنا اضافے کے بعد جو ہے وہ, اور سرکار کے ادارے ہیں کتنے, اور سر پھر کیا نئے سرکار ادارے بنا رہی ہے کہ ہم زیادہ سے زیادہ اسٹوڈنٹ کو سہولت دیں؟ سرکار کی تو یہ اللہ تعالیٰ نے ابھی تک یہ استطاعت نہیں ڈیولپ کی کہ وہ اور نئے میڈیکل کالجز کھولے. وہ تو میں ہی سمجھتا ہوں کہ جو آلریڈی میڈیکل کالجز ایگزسٹ کرتے ہیں ان کے اندر بھی قواعد و ضوابط اور اپنی جو صحیح معنوں میں پالیسی ڈیسیژن کو امپلیمنٹ کر لے تو میں کہتا ہوں بہت کافی ہے. یہ جو شام کی شفٹ کی ہم بات کرتے ہیں نا, یہ ایک بہترین الٹرنیٹ ہے کہ آپ 90% کے اوپر آخری بچہ 90% سکور کرنا تو بہت زیادہ ہے. اور اینٹی ٹیسٹ کی جو ناانصافی ہے کہ 50% جو اس نے 12 سال ریگولرسلی محنت کرتے ہوئے سکور کیا ہے وہ ایک طرف, اور وہ 3 گھنٹے کا اینٹی ٹیسٹ جون سا وہ ایک طرف برابر. تو یہ ایک ایسی ناانصافی ہے. صرف نہ صرف یہ اس شعبے میں میڈیکل کے شعبے میں سر, یہ تو پورے ایجوکیشن سسٹم پہ کوشچن مارک ہے کہ آپ کس طرح سے جو ہے وہ نہیں کر سکتے نمبر گیم پہ, اور صرف ایک ہی کیٹیگری میں سب بچوں کو بٹھا کے پیپر لیے جا رہے ہیں, جو لکھ جائے گا وہ پاس ہو جائے گا, جس کا رٹا اچھا ہوگا وہ پاس ہو جائے گا, وہ نمبر لے جائے گا. نہیں, میں آپ کے توسط سے یہ ان تمام پالیسی میکرز کی طرف توجہ کروانا چاہتا ہوں ان سب کو کہ آپ کچھ ایسا فیصلہ جس کو آپ نے بنیاد بنایا ہے کہ ڈسپیرٹی ہے مختلف ڈسٹرکٹ جو آپ کے جو بورڈز ہیں, ڈسپیرٹی کو آپ 20% یا 25% کی ویٹیج سے ایکویٹ کر سکتے ہیں کہ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ اچھی مارکنگ نہیں ہوتی, کہیں سخت مارکنگ آ گئی, وہ ڈسپیرٹی کتنی ہوگی؟ وہ 20-25% ہوگی. آپ اس کو جو انہوں نے 12 سال تک محنت کی ہے اس کو بالکل گیٹ اوے نہیں کر سکتے, اس کو بنیاد آپ نہیں بنتے. ادروائز اس تعلیمی نظام کا جس کو موجودہ پرائم منسٹر اپنے چیف منسٹری کے ٹائم میں یہاں پر بڑے دعوے سے کہتے تھے کہ میں نے تمام تعلیمی بورڈ کو اتنا یکساں کر دیا ہے کہ ان کا معیار ایک جیسا ہو گیا ہے. اگر ان کا یہ دعویٰ ہم آج بھی تسلیم کر سکتے ہیں, اللہ تعالیٰ نے ان کو ایز پرائم منسٹر آج موقع دیا ہے کہ وہ اس پہ فوری طور پر توجہ دیں. اگر یہ تمام بورڈز کارکردگی کے لحاظ سے آج نون لیگ کی حکومت وفاق میں بھی اور صوبے میں بھی, تو آپ اس کو پھر ویٹیج دیں, اس کو اہمیت دیں. اب پالیسی کی بھی ہمیں تھوڑا سا بتائیے کہ آپ کو کہاں پر پالیسی پہ کوشچن مارک آپ کو لگتا ہے کہ تھاؤزنڈز کی تعداد میں اسٹوڈنٹ کامیاب ہوئے ہیں اور سرکاری نشستیں بھی خالی ہیں اور پرائیویٹ نشستیں بھی. اب فوری طور پہ ایک تو جو پالیسی ہم نے بنا لی ہے اس میں کہاں پر تبدیلی کی ضرورت ہے, اور دوسرا آپ آلٹرنیٹ جو بتا رہے ہیں ریپلیکا یا پھر ایوننگ کے بچوں کو اکوموڈیٹ کیا جائے تاکہ ان کے فیوچر خراب نہ ہو. سب سے پہلی بات تو میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں کہ حکومت کو نئے میڈیکل کالجز جو ہمارا مطالبہ پہلے دن سے چلا آ رہا ہے کہ ہر ڈسٹرکٹ لیول پہ ہمیں ایک میڈیکل کالج ہونا چاہیے تاکہ اس ڈسٹرکٹ کی خد و خال اور وہاں اس کی جو میں سمجھتا ہوں ڈیولپمنٹ میں ایک بہت بڑا فیکٹر ہوتا ہے جب میڈیکل کالج یا انجینئرنگ یونیورسٹی یا اس طرح کے بڑے بڑے ادارے وہاں جاتے ہیں تو ان کا ایکسپوجر آتا ہے, وہ انٹرلنک کرتے ہیں. وہاں ہر ڈسٹرکٹ سے گورنمنٹ کے سرکاری اداروں میں بچے جاتے ہیں اور وہ کمیونیکیٹ کرتے ہیں. سیکنڈلی جو ہمارے اچھے ادارے ہیں جہاں پہ ہم سمجھتے ہیں کیپیسٹی ہے, وہاں پر ہم فوری طور پہ ڈاؤ میڈیکل کالج کی طرز پہ ایوننگ شفٹ کا آغاز کر سکتے ہیں. اس سے کچھ ہم سمجھتے ہیں جو میرٹڈ بچے ہوتے ہیں ان کا کمپنسیشن ہوگی. جو پرائیویٹ میڈیکل کالجز ہیں وہاں تو ہم ایک ہی چیز سمجھتے ہیں کہ حکومت وقت کو ان کو کسی نہ کسی ڈسپلن میں ضرور لانا چاہیے. یہ شطر بے مہار نہیں ہو سکتے. اگر تو پی ایم ڈی سی کی جو ایکٹ کے مطابق الیکٹڈ لوگوں پہ مشتمل
ترویج ہوتی ہے وہ تو پھر ہم سمجھتے ہیں کہ ہم میں سے بھی لوگ جب الیکٹ ہو کے وہاں جائیں گے تو ہم پالیسی ڈیسیژن میں وہ فیصلے کریں گے جو عوام کی بہتری کے لیے ہوتے ہیں. یہ قومی ادارے ہیں, یہ کسی ایک حکومت یا دوسری حکومت کی میراث نہیں ٹھہر سکتے. یہ تو رواں دھارا ہے میری قدرت کا, یہ چلتا رہے گا, رب نہیں رہنا بقا اسی کو ہے. تو جب قومی اداروں کی بات ہوتی ہے تو وہاں پہ لانگ ٹرم پالیسیز لے کر چلتے ہیں جو عوام الناس اور وہاں کے باشندوں کی بہتری کے لیے, فیوچر کے لیے کام آتی ہے. آپ نے بالکل صحیح کہا کہ جو ہمارے اسٹوڈنٹ ہیں ان کو ایوننگ کا آپشن دے دیا جائے تاکہ زیادہ سے زیادہ جو کم از کم بچے اس قابل ہیں ان کو ایڈمیشنز مل جائیں. لیکن سر پھر ایک کوشچن مارک یہاں پہ بھی تو لگتا ہے نا, شاید پی ایم ڈی سی کو بھی پتہ ہے کہ اتنی بڑی تعداد میں بچوں کو ڈاکٹر بنا کے آگے ان کو بیچاروں کو رکھنا کہاں پر ہے. کتنے ہاسپٹل سر بن رہے ہیں, کتنی ہمارے پاس کیپیسٹی موجود ہے. آبویسلی وہ فرسٹریشن ہے ہمارے ینگسٹر میں کہ ساری زندگی پڑھنے میں لگا دیا, والدین کا پیسہ لگایا ہے, جب آگے کوئی جگہ نہیں مل رہی تو پھر وہ کیا کریں گے. یہ بات آپ کی بالکل بہت وزن رکھتی ہے کہ ہم اس کو پلان کرتے ہیں کہ آگے ڈیمانڈ اور سپلائی کیا ہے. تو میں آپ کی اطلاع کے لیے جو ہماری ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن ہے اس کی ریکمنڈیشن کے مطابق ہمارے پاس اس وقت بھی 2.5 سے 3 لاکھ ڈاکٹروں کی شارٹیج ہے, جو آبادی کے تناسب سے اور رورل اور اربن کی تقسیم کے لحاظ سے بھی وی آر اسٹل ڈیفیشینٹ بائی 2.5 لاکھ آف ڈاکٹرز, پیرامیڈکس کی بھی اور اس کی بھی ہماری اور جو موجود ہیں وہ اوور برڈنڈ ہے. یہ حکومت کی ناکامی ہے, جو پالیسی ساز ہیں ان کے فیصلہ کنی میں سکم ہے, ان کی یہ پریورٹی نہیں ہے. ویری انفارچونیٹلی جو ہم نے ابھی ریسنٹلی فینومنا دیکھا ہے نا, جس میں حکومت وقت ہماری آئینی پروویژن کے خلاف جاتے ہوئے, آئینی پروویژن کیا ہے, تعلیم, صحت اور جان و مال کا تحفظ, یہ ہماری آئینی حقوق کی ڈیفینیشن میں آتا ہے. حکومت وقت اس کو پرائیویٹائز کرنے کے چکر میں ہے. آپ نے دیکھا کہ یہاں 25 دن سڑک مال روڈ پہ پورا میڈیکل پروفیشن جون سا سراپا احتجاج رہا. اس کی ایک بنیاد تھی کہ حکومت وقت نے جو بی ایچ یو اور آر ایس سی, جو ہمارا سب سے محروم طبقہ وہ رورل ایریا ہے, ان کو سب سے پہلے ڈپرائیو کر دیا کہ ان لوگوں کو کیا خبر. یہ تو سب کے سب جون سے نا بالکل جس کو ہم وزن نہیں دے سکتے. وہاں کی ساری سیٹیں نے پرائیویٹ پبلک پارٹنرشپ کے نام پہ مستقل وہاں میڈیکل افسر کی جو پوسٹیں تھی, پیرامیڈک سٹاف کی پوسٹیں تھی, وہ وڈرا کر لی. صرف وہاں تاکہ بجٹ کے اندر ہمیں یہ خرچہ وہاں سے وڈرا ہوگا, اور وہ جو آئی ایم ایف کا ایک لفظ ہم بار بار سنتے آئے وہاں جسٹیفائی کر سکیں کہ ہم نے آپ کے مطالبے کے مطابق اتنی پوسٹیں جون سی نے ختم کر دی. صحیح. اور لیکن ڈاکٹر صاحب آئی ایم ایف نے یہ تھوڑا کہا ہے کہ آپ لوگوں کی ضرورت کی پوسٹیں, آئی ایم ایف تو یہ کہہ رہا ہے کہ جو آپ کے سرکار کے ادارے ہیں جہاں پر افسر شاہی کی کروڑوں میں تنخواہیں ہیں, جو آپ لوگ فیول لے رہے ہیں, آپ بڑی بڑی گاڑیاں, آئی ایم ایف تو وہ کہتا ہے کہ اپنی یہ والے خرچے کم کریں, اور یہاں پر جو ہے وہ عوام کی سہولیات آپ نے بہت میرے دل کی بات کہی ہے. یہاں پہ لیوی لگا دیتے ہیں بھائی, آئی ایم ایف کا ڈنڈا صرف عوام کے سر پہ کیوں ہے, حکمرانوں کے سر پہ کیوں نہیں ہے. میں نے شروع میں گزارش کی تھی آپ سے کہ یہ ہمارے آئینی حقوق میں ہے. بالکل. میڈیکل پروفیشن آپ کے آئین کے اندر ہر بنیادی حقوق جو شہر پاکستان کے باشندوں کا ہے, وہ ہر صورت ان کی ذمہ داری میں آتا ہے. صحت کو بھی اور تعلیم کو بھی اور جان و مال کے تحفظ کو بھی, مینس کہ پولیس جسے ہم کہہ سکتے ہیں, یا ہم اس سے منسلک جوڈیشری کہہ سکتے ہیں. اس کو ہم کبھی بھی ایڈ ہاکزم میں, سٹاپ گیپ ارینجمنٹ پہ, یا پہلو تہی کی صورت میں, جیسے ہم نے اب فوری طور پہ ایک سب سے جو ایزی ہمارا ٹارگٹ تھا وہ یہ صحت کا اور تعلیم کا تھا. ہمارے اسکول پرائیویٹائز ہو رہے ہیں, ہمارے بی ایچ یو آر ایس سی پرائیویٹائز ہو رہے ہیں, اگلے فیز میں تحصیل اور ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر میں پرائیویٹائز ہوں گے. تو آئی ایم ایف کے لوگوں کو حکومت کیا کرے گی؟ پی آئی اے کو پرائیویٹائز کر دیا ہے, ہم لوگ یہ ڈسکوز کو, لیسکو گیپکو کو ہم کرنے کے چکر میں ہیں کہ الیکٹرک پہلے سے پرائیویٹائز ہے, پی ٹی سی ایل ہم نے پرائیویٹائز کر دیا, اسٹیل مل ہم نے. تو سر یہ حکومت نے کیا کرنا ہے؟ آہستہ آہستہ سارے پرائیویٹ ادارے جو ہے بس اللہ کے حوالے کریں, ملک کے چلاؤ خود ہی. یہ بات تو آپ نے کہی, مطلب میں ایک تنظیم کا صدر ہوں, یہ پولیٹیکل اس میں آئے گا, لیکن میں نے اب آپ نے چونکہ ایک ذکر چھیڑ دیا تو شہری بھی تو ہے نا, آپ ایک پاکستانی بھی. ہاں, ہمیں یہ محسوس ہوتا ہے کہ یہ حکومت واقعتاً اگر کوئی حکومت ہے تو وہ تو کبھی بھی ایسا نہیں کرے گی. تو ہمیں یہ اب شدت سے احساس ہو رہا ہے کہ یہ واقعتاً جانسن ان کی فیلنگ ایسی ہیں کہ بھی ہمیں کون سی کسی کے آگے جواب دہ ہونے کی ضرورت ہے, ہم کہاں
تو یہ ایک سیاسی سوال بنتا ہے، لیکن ہم آپ کے پوائنٹ کو میں ضرور انڈورس کرتا ہوں کہ آپ نے بالکل رائٹ پوائنٹ آؤٹ کیا کہ اس وقت تو ہمیں لگتا ہے کہ گورنمنٹ نام کی چیز نہیں ہے جس طرح کے فیصلے ہو رہے ہیں. یہ تو یونیلیٹرل جو اتھارٹیٹیو فیصلے ہوتے ہیں نا، جس کو ہم کہتے ہیں کہ کبھی ماشاء اللہ کے وقت میں ہوتے تھے، بس آرڈرز آئے اور امپوز کرنا ہے، یہ اسی طرح کے فیصلے ہو رہے ہیں. لیکن الحمدللہ ہم چونکہ نمائندگی کا حق رکھتے ہیں اور ہم اپنی ذمہ داری میں ٹھہرتے ہیں، ہم عوام الناس کے لیے بھی، اپنے پیشے کی تقدس اور تکریم کے لیے بھی آواز بلند کرتے آ رہے ہیں اور ہمیشہ بلند کرتے رہیں گے. ہم آپ لوگوں کے بھی مشکور ہیں کہ موجودہ حالات میں بھی آپ نے ایک ایسا سینسٹیو ٹاپک جو ایک کامن آدمی کے لیے یا خاص طور پہ اس معاشرے کے اندر جہاں آپ کہیں کہ میرٹ کا اور محنت کرنے والے بچوں کا تقدس اور ان کے فیوچر کی آس اور امید ختم ہوتی ہے، وہاں ہمیں فرض سمجھتے ہوئے یہ آواز بلند کرنی چاہیے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ ڈاکٹر اظہار احمد چودھری صاحب، آپ ہمارے ساتھ موجود رہے. اور یقینی طور پر کوشچن مارک لگتا ہے یہ پی ایم ڈی سی کی پالیسیز پر، ایڈمیشن پالیسیز پر، پھر ٹیسٹ کے نظام پر. ہر سال کچھ نہ کچھ ایسا ہوتا ہے کہ اسٹوڈنٹ کو بھی سمجھ نہیں آ رہی ہوتی کہ ان کے ساتھ ہونے کیا والا ہے. اور پھر ایک بہت بڑی تعداد جو اسٹوڈنٹ رہ گئے ہیں، اوبویسلی اگر وہ پاس ہوں گے تو ان کو پھر آگے گورنمنٹ کہاں پر اکوموڈیٹ کرے گی، یہ بھی بہت بڑا کوشچن مارک ہے. اور یہ ہمارا ہیلتھ سسٹم ہے جو کہ 1947 سے 2026 میں ہم بیٹھے ہوئے ہیں، ہر حکومت کی پرائورٹی رہا ہے. اور پرائورٹائز پروجیکٹس کی کیا حالت ہے آپ کے سامنے. ایک بریک پہ جاتے ہیں، واپس آئیں گے، کچھ مزید ٹاپکس پہ بات ہوگی. بریک کے بعد ایک بار پھر سے آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. ناظرین، بات کریں گے آج انتہائی اہم دن ہے، حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کا دن. اور آج اس خاص سیگمنٹ پر بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کردار پہ بات کی جائے، ان کے طرز حکومت پہ بات کی جائے اور ان کی جو خصوصیات رہیں زندگی کی، اور خاص طور پر اسلام کے پھیلاؤ میں جو ان کا کردار رہا، ان تمام معاملات پہ بات کریں گے. میں کوشش کروں گی کہ میں کم سے کم بات کروں کیونکہ ایکسپرٹ ہمارے ساتھ موجود ہیں. مفتی محمد فاہد مجددی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، اسلامک اسکالر ہیں. سر، آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں، بہت شکریہ آپ کے ٹائم کا. میں آپ کی طرف آنا چاہوں گی کہ ہمیں بتائیے حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کردار کتنا مضبوط رہا، کیسا ان کا دور حکومت رہا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان الذین سبقت لهم من الحسنى اولئک عنہا مبعدون. صدق اللہ ورسولہ العظیم. محترم ناظرین و سامعین، میں آج اس حوالے سے اس گفتگو کو پرمنظم اور بہت ہی ایک ہماری زندگی کا بنیادی احاطہ کہوں تو یہ کم نہیں ہے. سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات گرامی ایسی ذات ہے کہ جن کی سیرت کے بغیر ہماری زندگیاں اور ہماری آخرت نامکمل لگتی ہے. سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات وہ ذات ہے کہ جن کی ذات کے بارے میں رب تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، جو میرے بندے عثمان کی پیروی کرے گا، یعنی جو حضرت عثمان کی سیرت کو اپنی عملی زندگی میں لائے گا تو گویا اس سے بھی میں راضی ہو جاؤں گا. والذین اتبعوہم بإحسان، یہ سورۃ التوبہ آیت نمبر 100 ہے. اس میں رب تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے والذین اتبعوہم، جو میرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے دوستوں کی یعنی حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پیروی کرے گا تو گویا رب تعالیٰ فرماتا ہے جیسے میں ان سے راضی ہوں ایسے ہی ان کی نقش قدم پر چلنے والوں سے راضی ہوں. سبحان اللہ، سبحان اللہ. اور آج میں نے جو آپ کے سامنے آیت کریمہ پیش کی ہے اس کے بارے میں رب تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ بے شک ہم نے ایسے لوگوں کو جہنم سے دور کر دیا جن لوگوں کو ہم نے اپنی رحمت سے ڈانپ لیا ہے. وہ رحمت سے ڈانپے گئے وہ لوگ ہیں کہ جو پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نظر کرم اور نظر رحمت میں موجود تھے. پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیارے صحابی اور مسلمین کے مولا، ہر مسلمان کے مولا مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا فرمان عالی شان ہے کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ آیت کریمہ پڑھتے ان الذین سبقت لهم من الحسنى، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان عثمان منہم، عثمان بھی انہی لوگوں میں سے ہے جو جہنم سے دور کیے جا چکے ہیں. تو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ان جو داماد ہیں ان کی
جو تعریف ہے وہ کسی سے ڈکی چھپی نہیں بے ہے. شک نہیں ہے. لیکن مفتی صاحب اگر ہم سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جب بات کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ نے ان کو مال و دولت سے بہت نوازا تھا، لیکن اسی حساب سے ان کا ہاتھ اللہ کی راہ میں فراخ دلی سے خرچ کرتے تھے. پھر اپنے پورے کنویں انہوں نے وقف کر رکھے تھے کہ لوگ یہاں سے پانی پئیں، استعمال کریں. اس بارے میں ہمیں بتائیے. میم اس حوالے سے میں آپ کو ایک چیز سے آگاہ کرتا چلوں. آج جیسا دور چل رہا ہے، پاکستانی سٹیزن کیسے اپنی زندگی گزار رہے ہیں مجبوری میں کفایت شعاری کے ساتھ، ٹھیک ہے. لیکن حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی اتنے مالدار ہونے کے باوجود وہ کم خرچ تھے. ہم کم خرچ اس لیے ہیں کہ ہمارے پاس پیسے کی جو ہے اکاؤنٹیبلٹی ہے وہ زیادہ رہے. لیکن حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس لیے پیسہ کم خرچ کرتے تھے تاکہ میں اپنی جان پر کم لگاؤں اور لوگوں کو اپنے مال سے رب تعالیٰ کی ذات کو راضی کرنے کے لیے لوگوں کی طرف بھیجوں. سبحان اللہ. تو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس پیارے صحابی کی تمام زندگی دیکھیں تو یہ مجبور ہو کر کم خرچ نہیں تھے، بلکہ یہ زہد و تقوی کے لحاظ سے کم خرچ تھے. اللہ کی رضا کے لیے لوگوں کی مدد کیا کرتے تھے. پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ روایت ہمیں آپ کی شان کو مکمل کرنے کے لیے کافی ہے کہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تبوک کے موقع پہ جب 1000 سونے کے سکے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پیش کیے تو پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان سکوں کو اپنے مبارک جولی میں ڈال کر ان کو اٹھا کر پھینکتے، پھر اٹھاتے اور پھر کھنگالتے. اور پھر بعد میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عثمان جو عمل کرے گا عثمان کا کوئی عمل اسے نقصان نہیں پہنچا سکتا. علماء کرام نے یہ لکھا کہ اس میں یہ بات نہیں ہے کہ حضرت عثمان کو گناہوں کی اجازت دے دی گئی، بلکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عثمان کے دل پر اپنا مبارک ہاتھ رکھا اور اس ہاتھ کی برکت سے آپ کے جسمانی اور روحانی طور پر آپ کے اوپر یہ اثر کیا گیا کہ آپ گناہ کی طرف سے محفوظ کر دیے گئے، آپ گناہ کی طرف جا ہی نہ سکے. تو یہ آپ کی شخصیت کا ایک عملی نمونہ ہے. نوجوان ہمارے آج کا مسلمان کس طرح سے جو ہے وہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیرت کو دیکھتے ہوئے اپنی زندگی میں لا سکتا ہے؟ سسٹر میں اس حوالے سے اس چیز سے بہت زیادہ نالا ہوں کہ ہمارے آج کل نوجوان نسل چاہے وہ میل ہے یا فیمیل ہے وہ حرام تعلقات کو زیادہ ترجیح دیتے ہیں، جو کہ ایک ہماری معاشرے کا اس دور کا میں یہ سمجھوں گا ایک بہت بڑا ایک ڈسگسٹنگ پہلو ہے کہ معاملات میں ہم اتنی گندگی لا چکے ہیں کہ ہر شخص حرام رشتہ رکھنے پر مجبور ہے معاذ اللہ. حالانکہ ایسا عمل حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور مبارک میں اور آپ کی زندگی میں نمایاں پہلو نہیں ہے. ٹھیک ہے مفتی صاحب، وقت کی تھوڑی سی قلت ہے، مجھے آپ کو انٹرپٹ کرنا پڑے گا. یقینی طور پر آج کے دور میں حلال و حرام کی چاہے وہ رشتوں کی بات کرے، کمائی کی بات کرے، تمیز کہیں نہ کہیں ختم ہوتی جا رہی ہے. اور اگر ہم رسول خدا کی سیرت طیبہ کی بات کریں، ان کے صحابہ کرام کی بات کریں، خاص طور پر سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بات کریں، ان کی سیرت پر عمل پیرا ہونا شروع ہو جائیں تو بہت سارے مسائل حل ہو سکتے ہیں. مجھے اجازت دیجیے، اگلے پروگرام میں ملیں گے. اللہ نگہبان.